السلام علیکم. نوجوان ساتھیوں بچوں غور کرو، ایک کھلاڑی بیٹنگ اچھی کرتا ہے، بولنگ اچھی کرتا ہے، فیلڈنگ اچھی کرتا ہے تو اس کو مین آف دی میچ قرار دیا جاتا ہے. بالکل اسی طرح اگر مسلمان گھر میں، بازار میں، کام کی جگہ پر، دوست احباب میں، رشتہ داروں میں، ہر جگہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پہ عمل کرے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو، تابعین کو، تبع تابعین کو، اولیاء اللہ کو اپنا آئیڈیل بنا لے تو پھر مرد میدان بن جاتا ہے، مرد مجاہد بن جاتا ہے، اللہ کا دوست بن جاتا ہے، اللہ کا ولی بن جاتا ہے. پھر وہ ایسا مسلمان بن جاتا ہے کہ غیر مسلم کی اگر اس پہ نظر پڑے تو وہ بے ساختہ پکار اٹھتا ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. ہمارے خواجہ معین الدین چشتی غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ اس کی سب سے روشن ترین مثال ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا ذکر اس قدر کثرت سے کرو کہ لوگ تمہیں دیوانہ سمجھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، مجھ سے محبت کرو کیونکہ اللہ تعالیٰ مجھ سے محبت فرماتا ہے. 0402353513. السلام علیکم.